बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज के हम इस नशिस्त में ये जानने की कोशिश करेंगे कि हमारी ज़िंदगी में मुख्तलिफ़ तकालीफ़ आती हैं, परेशानियाँ आती हैं, इनमें से कौन सी तकलीफ़ है जो बतौर सज़ा है और कौन सी तकलीफ़ है जो बतौर आज़माइश है। यानी हम अगर ये जान लेंगे तो इंशाअल्लाह हमारी ज़िंदगी में बहुत सी बेहतरी आने के चांसेस हैं कि हमारी ज़िंदगी की तकालीफ़ और परेशानियाँ कौन सी हैं जो बतौर सज़ा या कौन सी हैं जो बतौर आज़माइश हैं। तो इसमें सबसे पहली बात यह है कि हर वो तकलीफ़, इमाम शाफ़ी रहमहुल्लाह का कौल है, हर वो तकलीफ़ जिसके नतीजे में इंसान अल्लाह के करीब हो जाए वो आज़माइश है, और जिसके नतीजे में इंसान अल्लाह से दूर हो जाए वो सज़ा है। अच्छा, ऐसे ही हम कुछ और अहदीस और कुरान मजीद की आयात का मुतालिया करते हैं तो हमें ये बात समझ आती है कि जिस तकलीफ़ के नतीजे में हमारी हालत पहले से बेहतर हो जाए, हमारा इस्तग़फ़ार बढ़ जाए, हम अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगना शुरू कर दें, तो ये आज़माइश थी, ये हमारे दर्जात को बुलंद करने आई है। तो अगर उसके नतीजे में हमारा ज़हन इस्तग़फ़ार की तरफ नहीं जा रहा, अपने गुनाहों की माफ़ी की तरफ नहीं जा रहा, इसकी तलाफ़ी की तरफ नहीं जा रहा, तो ये तकलीफ़ और जो है वो परेशानी वो हमारे लिए सज़ा के तौर पे है। अच्छा, इसी तरह से हमारे दिल की सख्ती बढ़ जाए तो इसका मतलब है ये जिस तकलीफ़ के नतीजे में हम और ज़्यादा सख्त दिल हो जाएं, यानी उसमें हमारे दिल से रहम चला जाए, तो इसका मतलब ये है कि ये बतौर सज़ा थी, और सख्ती आ गई, यानी दिल की सख्ती खुद एक सज़ा है। अगर किसी तकलीफ़ के नतीजे में हमारा दिल नरम हो तो ये आज़माइश है, इसके नतीजे में हमारे गुनाह भी अल्लाह ताला माफ़ करेगा, हमारे दर्जात को भी इंशाअल्लाह बुलंद करेगा। इसी तरह से जिस तकलीफ़ के दौरान हम बेचैनी, इज़्तिराब और जो है ना हमारी मायूसी और मुसलसल इसमें इजाफ़ा होता चला जाए, तो इसका मतलब है ये तकलीफ़ हमारे लिए सज़ा है। और अगर जिस तकलीफ़ के नतीजे में हम पुरसुकून रहें, हम उसके दौरान भी उसके बाद भी इत्मीनान में रहें, तो हम एक आज़माइश से गुज़र रहे हैं। अल्लाह ताला इसके नतीजे में हमें बुलंद करना चाहता है। इसी तरह से एक बात ये भी ज़हन में रहे कि हम जिस तकलीफ़ के दौरान या बाद में एक गुनाह पे इसरार किए जाते हैं, उसी पे ही रहते हैं, गुनाह छोड़ नहीं पाते, तो फिर ये बतौर सज़ा जो है ना वो लग रही है। और अगर हम एक गुनाह को छोड़ देते हैं जिस तकलीफ़ के नतीजे में हम अल्लाह के मज़ीद करीब हो जाते हैं, गुनाहों से दूर होते जा रहे हैं, तो इंशाअल्लाह ये आज़माइश थी और ये हमें फ़ायदा पहुँचाएगी। इसी तरह से हम देखें कि इस तकलीफ़ के दौरान या बाद में हमारी चॉइस क्या थी। हमारी चॉइस अगर नेकी है तो इसका मतलब है ये आज़माइश थी, और अगर हमारी चॉइस गुनाह है, हमारी चॉइस जो है वो गुनाह के ऊपर आ रही है, तो इसका मतलब है कि ये बतौर सज़ा है। अच्छा, सज़ा में मामला बाज़ का हमें सज़ा सिर्फ़ ये नहीं होती कि एक्सीडेंट हो जाए या खुदा न खास्ता कोई इस तरह की छत गिर पड़े, तो सज़ा ये भी होती है बंदा नेकी से महरूम हो जाए। मसलन एक बंदा, वो उसकी जमात रहना शुरू हो गई, उसकी नमाज़ें छूटना शुरू हो गई, किसी अमल के नतीजे में, किसी तकलीफ़ के नतीजे में वो मज़ीद नेकियों से और अल्लाह के अहकामात से दूर होता जा रहा है, तो ऐसी सज़ा बज़ाहिर महसूस नहीं होती, लेकिन ये भी सज़ा होती है। अच्छा, बाज़ वक़्त आज़माइश भी इंसान को महसूस नहीं होती। जैसे अगर सवाल ये हो कि फरावानी माल ये बड़ी आज़माइश है या कि तंगी माल, तो हमारे सलफ़ के यहाँ जो फरावानी माल है वो सख्त आज़माइश समझी जाती है। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्लाह, जिनको वक्त के हुक्मरान ने इतने कोड़े मरवाए, किसी हाथी को भी मारे जाते, वो भी चीख उठता, उसकी आंखों से भी आंसू निकल आते, लेकिन इमाम साहब की आंखों से आंसू नहीं आया। लेकिन जब उनके सामने अशरफियों के तोड़े रखे गए, बादशाह को अपनी गलती का एहसास हुआ, तो इतनी बड़ी जब दौलत देखी इमाम साहब ने, तो उन्होंने आगे से फरमाया कि या अल्लाह, कोड़े खाने वाली आज़माइश से बड़ी आज़माइश ये वाली, यानी उस वक़्त उनकी आंखों में आंसू देखे गए। तो सहाबा इकराम की सीरत में भी ये मिलता है। फरावानी माल ये बड़ी आज़माइश क्यों है, इसकी एक वजह ये भी बताई गई है
کہ اس میں بندے کو محسوس نہیں ہوتا کہ میں حالت آزمائش میں، تو بعض کا سزا بھی محسوس نہیں ہوتی کہ مجھے کوئی سزا مل رہی ہے، بعض کا یہ بھی محسوس نہیں ہوتا کہ میں کسی آزمائش میں۔ اب دیکھیے ایک بندہ امتحان میں ہے لیکن اسے فیل ہی نہیں ہو رہا کہ وہ امتحان میں ہے، یعنی تو آپ کے خیال میں وہ اچھا امتحان دے گا یا جس کو فیل ہو رہا ہے اور جو اس کے لیے پریشان ہے، جو اس کے ساتھ جو ہے نا وہ پورا ہونے کی کوشش کر رہا ہے، وہ امتحان سے اچھے طریقے سے کامیاب ہو کے نکلے گا؟ تو یقیناً اچھا اس میں ایک بات یہ بھی ہے، مومن حالت آزمائش میں ہو یا حالت نعمت میں ہو، وہ کسی بھی حالت میں ہو تو اس کا معاملہ بڑا عجیب ہے۔ عجبا لامر المؤمن، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن کا معاملہ بڑا عجیب ہے، اسے اللہ تعالیٰ کوئی نعمت سے نوازتا ہے وہ اللہ کا شکر کرتا ہے، اس پہ کوئی تکلیف آزمائش آتی ہے وہ اس پہ صبر کرتا ہے، ہر معاملے میں اسے اجر ملتا ہے۔ تو یہ مومن کا جو معاملہ ہے وہ چاہے حالت آزمائش میں ہے یا حالت انعام میں ہے، وہ حالت اجر میں ہی ہے، اس کو ثواب ہی ثواب مل رہا ہے۔ بلکہ مومن تو فَإِنَّ نَوْمَهُ وَنَبْحَهُ أَجْرًا كُلُّ، مومن کا تو سونا اور جاگنا یہ سارے کا سارا جو ہے وہ اجر ہے۔ اچھا سزا میں ایک بات یہ بھی ہے، اگر سزا تکلیف کے دوران ہمارا دل لوگوں کے لیے نفرت، بغض، عداوت، کینہ، حسد اس سے بھرا ہوا ہے تو پھر یہ سزا ہے، اور اگر کسی تکلیف یا پریشانی کے دوران ہمارے دل میں دوسروں کے لیے ہمدردی کے جذبات تھے، ہم اپنے دل میں نرمی محسوس کر رہے تھے، ہم رحم دوسروں کے لیے محسوس کر رہے، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ آزمائش ہے۔ یہ بھی ایک معاملہ یاد رکھیں، لوگوں کے کہنے پہ نہیں طے ہو سکتا کہ یہ سزا یا آزمائش ہے۔ جیسے حضرت ایوب علیہ السلام تھے، ان کو جب وہ بیماری لگی، ان کے اوپر آزمائش آئی، تو لوگوں نے یہ کہا کہ دیکھو اس کو اس نے کوئی بڑی نافرمانی کی ہے اپنے اللہ کی، اس وجہ سے اس پہ اتنی بڑی سزا آئی۔ تو لوگوں کے کہنے پہ یہ طے نہیں ہوتا کہ یہ سزا ہے یا آزمائش ہے۔ تو ہمیں قرآن و حدیث کی روشنی میں یہ دیکھنا چاہیے کہ اگر تو غلطی کوئی گناہ ذہن میں آ گیا کہ ہاں اس وجہ سے نہ مجھے سزا مل رہی ہو، تو پھر ہم یہ دیکھ لیں، اپنے استغفار کو بڑھا دیں، توبہ کو بڑھا دیں، بار بار اللہ کے سامنے اپنے گناہوں کا اعتراف کریں، معافی مانگیں، اللہ تعالیٰ بڑا معاف کرنے والا ہے۔ ایک بات آپ کے سامنے رکھ دوں، اللہ کو ہم اس طرح سے نہ سمجھیں جیسے ہم انسانوں کو سمجھتے ہیں۔ مثلا کسی انسان کے ساتھ ہمارا معاملہ ایسا ہو جائے، کوئی غلطی ہو جائے، کوئی نافرمانی ہو جائے، کوئی مسئلہ ہو جائے، تو ہم یہ سمجھتے ہیں اس دفعہ تو اس نے معاف کر دیا، اگلی دفعہ پتہ نہیں یہ ذہن میں اس کے کیا ہے، کیا سوچ رہا ہے۔ اللہ رب العزت کسی کو معاف کرتا ہے تو معاف کر دیتا ہے، پھر وہ اس کے بارے میں وہ اس کو دوبارہ یاد نہیں کرواتا، وہ اس کو یہ نہیں کہتا جو ہے تم نے یہ کیا ہے، تم نے وہ کیا ہے۔ تو ہمارا رب بڑا رحیم ہے، بڑا غفور ہے۔ غفارہ جو ہے نا، یہ لفظ جو ہے اللہ تعالیٰ جب کسی کو معاف کرتا ہے، کفارہ، غفارہ، یہ دو لفظ اللہ نے گناہوں کو معاف کرنے کے حوالے سے، گناہوں کو صاف کرنے کے حوالے سے بیان فرمائے۔ یعنی کفارہ مٹا دیا، اللہ کا اریزر، کیا بات ہے۔ اللہ تعالیٰ جب غفارہ یعنی کسی کو کور کر دیتا ہے، اس کو پھر ان اثرات سے، ان چیزوں سے ڈھانپ لیتا ہے۔ تو اللہ رب العزت اس کا اصول یہ ہے کہ وہ توبہ کرنے پہ گناہ مٹا دیتا ہے، بلکہ جو بندہ توبہ کرتا ہے اللہ اس پہ خوش ہوتا ہے، فخر کرتا ہے، اللہ تعالیٰ فرشتوں میں بیان کرتا ہے اس بات کو، اور اللہ گناہوں کو نیکیوں میں بھی بدلنے پہ قادر ہے۔ فَأُولَٰئِکَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ، اللہ گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتا ہے۔ جیسے حدیث مبارکہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک بندہ آئے گا، اللہ اس پہ اپنی رحمت کی چادر ڈال کے اس کو یاد کروائے گا، تم نے یہ گناہ کیا، یہ چھوٹے چھوٹے گناہ بھی یاد کروا رہا ہے۔ تو وہ ڈر رہا ہے، وہ بندہ ابھی ذہن میں ہے کہ بڑے گناہوں کا ذکر آنا ہے ابھی، تو ساتھ ہی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جاؤ میں نے ان کو سترتھا علیک فی الدنیا، میں نے دنیا میں بھی چھپائے رکھا ان کو، تیرے گناہوں کو آج بھی میں ان کو چھپاتا ہوں، جاؤ اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دے۔ وہ کہے گا یا اللہ میرے بڑے بڑے گناہ بھی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات بیان فرما کے مسکرا پڑے۔ تو ہمیں اللہ کے بارے اس طرح سے سوچنا ہے جیسے اللہ کی شان کے لائق ہے۔ ہمارا رب معاف کرتا ہے تو معاف کر دیتا ہے، اللہ خوش ہوتا ہے جب اس سے معافی مانگی جائے، غلطی ہو گئی معافی مانگ لے۔ تو ہماری زندگی میں توبہ استغفار زیادہ ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سزا سے بچائے، اللہ تعالیٰ ہمیں
آزمائشوں میں اپنی مدد فرمائے۔ یہ دنیا آزمائشوں کا گھر ہے اور ہر حال میں آزمائش ہو رہی ہے۔ یعنی کوئی یہ نہ سمجھے کہ بس آزمائش ہے جی تو صرف جس دن پرس خالی ہے اس دن آزمائش ہے، نہیں، جس دن پرس بھرا ہوا ہے اس دن بھی آزمائش ہے، جس دن کھانا کھا لیا تب بھی آزمائش ہے، جس دن بھوکے تھے تب بھی آزمائش۔ ہم اس دنیا میں حالت امتحان میں ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں اس امتحان میں کامیاب فرمائے۔ السلام علیکم۔